بول سے ہمارا نام چل رکھے زمانہ بھی چلا گیا ہے نہیں بڑا دھیان سے سنو بھائی ہے نا ایک بار بھولے ناتھ کا تالی بجاؤ بجے بجا بجے کر ہاتھ کے بجے بجے کر ہاتھ میں تھان بجے اوپر میں سرگیریشی بابا جان جاتے کہ جیکر بھی بال بچہ نہیں ہوئے وہ یجیہ کرتے تھے وہاں ڈبل بچہ دیتے ہیں یہ تائے ہیں سب سے اچھا چھیتر بھارت میں سیہاوا چھیتر ہے سب سے اچھا چھیتر کونسا ہے سیہاوا چھیتر کیونکہ بھگوان یہی نہیں رہا آج یہی رانی سی ہونی ہے لیکن پوجا پاٹھ شردا من سے کرو نرمل من جن سو موہی پاوا موہی کا پٹ چل چیتر بھاوا نرمل بھاو سے پوجا پاٹھ کرو یہ بھولے ناتھ دیکھو ندیا پہلا ہوئی دیکھے کعبہ دیکھے بتاؤ کہاں کے بھی یہ دھرم میں تم کہاں میں بیٹھے ہو دھرم میں یہ دھرم میں بیٹھنے سے کالنیا نوکر مائنڈ فریش ہو جاتے اور جو تین دن رات کا